अस्सलाम वालेकुम। लिखारी ऑनलाइन मैगज़ीन में खुश आमदीद। हादा नूरुल मुस्तफ़ा, किस्त नंबर 13। सूफिया बेगम से बात करने के बाद वो अपने ऑफिस में मौजूद खिड़की के सामने खड़ा था। खुली खिड़की से पुलिस स्टेशन की राहदारी साफ दिखाई पड़ती थी। वो अपनी पैंट की जेबों में हाथ डाले वहाँ खड़ा था। उसके चेहरे पर मुस्कुराहट छाई थी। अगर गौर से देखा जाए तो इसके एक गाल पर बिल्कुल हल्का सा गढ़ा पड़ता था, जैसे पहली रात का चांद। वह मुस्कुराता था तो इसका चेहरा खिल उठता था। न जाने कौन सी सोच थी जो इसे इस कदर सरशार किए हुए थी कि वो घुटनों पर हाथ रखे झुका और हंसता चला गया। उसे याद न पड़ता था कि अब्दुल रहमान साहब की वफात के बाद वो कब से इस तरह खुश हुआ था। अब वो सीधा खड़ा था और मुस्कुराते हुए पलटने ही वाला था कि उसकी नज़र बाहर राहतरी के सिरे पर पड़ी। उसे हवलदार के साथ एक लड़के की महज एक झलक दिखाई दी और उसके मुस्कुराते लब सिकुड़ गए। हवलदार इस लड़के को हवालात की जानिब लेकर जा रहा था। हातिम ठिठक गया। उसकी आंखों में उलझन उभरी थी। वह चंद लम्हे वहां खड़े कुछ सोचता और फिर जल्दी से टेलीफोन की जानिब बढ़ा। अब उसके चेहरे पर संजीदगी छाई थी। अभी किसे गिरफ्तार किया गया है? कुछ देर बाद कमरे में उसकी भारी संजीदा आवाज गूंजी। वह सादी के साथ अपना अबरू भी खुजचा रहा था। सर, एक लड़का है। हवादार ने सुराखदार दरवाजे के दूसरी बार खड़े लड़के की जानिब देखते हुए कहा। इस लड़के के चेहरे पर अजीब सी मुस्कुराहट छाई थी। क्यों पकड़ा है? सर, वो जानबूझकर बदतमीजी करता था, तो मैंने सोचा कि एक दफ़ा हवालात की सैर करवा दूं। इसकी बात सुनकर लड़की की मुस्कुराहट गहरी हो गई। हातिम को एक लम्हे के लिए हैरत हुई कि वो लोग उसे पहचान क्यों नहीं पाए। करमदीन, अगली दफ़ा किसी को हवालात की सैर करवाने से पहले मुझसे पूछ लेना। ये ना हो कि उसे सैर करवाते करवाते तुम खुद अंदर कैद हो जाओ। अंडरस्टैंड? उसके सख्त लहजे पर करमदीन गड़बड़ा गया। यस सर, मध्यम आवाज में कहते हुए उसने सुलगती हुई निगाह इस लड़के पर डाली जो अब लबों को सिकेड़े हाथ पैंट की जेबों में डाले सीटी बजा रहा था। इसे मेरे पास लेकर आओ। हुक्म देकर हातिम ने टेलीफोन क्रेडल पर रखा। अब वह दोनों हाथों को जोड़कर कोहनियां मेज पर टुकाए उसके आने का इंतजार कर रहा था। अभी कुछ पल ही गुजरे थे कि हवालदार के साथ एक दुबला पतला सा लड़का अंदर दाखिल हुआ। हातिम को देखकर उसकी आंखों में चमक आई। रफ से नीली शर्ट और नीली जीन्स पहने वो लड़का काफी खुश शक्ल था। इसके नकुश पुरकशिश थे जिन्हें जबकि आंखें स्याह थी। उसकी उम्र 18 से 20 साल के दरमियान मालूम पड़ती थी। उसे देखकर भी हातिम के चेहरे पर कोई तासुर नहीं उभरे थे। एक नज़र उस लड़के को देखकर वो करमदीन की तरफ मुड़ा। आइंदा मेरी इजाज़त के बगैर किसी को गिरफ्तार मत करना, वरना अपनी नौकरी से हाथ धोने के जिम्मेदार तुम खुद होगे। करमदीन ने इसके सर्द लहजे पर अपना सर इस बात में हिलाया। तुम जा सकते हो, इसे मैं खुद समझा देता हूँ। अब वो दोबारा उस लड़के की जानिब मुड़ा। करमदीन सल्यूट मारता ऑफिस से बाहर निकल गया। इसके जाते ही हातिम ने दरवाजे की जानिब देखा और उठ खड़ा हुआ। अब वो लड़के की जानिब बढ़ रहा था। इससे चंद कदमों की दूरी पर रुक गया। उस लड़के के चेहरे पर मुस्कुराहट छाई थी। हातिम के सामने खड़ा वो बच्चा लग रहा था। वह 2 साल बाद एक दूसरे के रूबरू आए थे। लड़के को मालूम था कि हातिम पहल नहीं करेगा, इसलिए खफीफ सा मुस्कुराते हुए उसके सीने से जा लगा। हातिम के चेहरे पर एकदम से मुस्कुराहट फैल गई। वैसे वो इसे 2 थप्पड़ लगाने का इरादा लगता था, मगर उसकी सूरत देखकर अपना इरादा तर्क कर दिया। हातिम ने धीरे से इसके गिर्द अपने बाजू फैला दिए। आप कैसे हैं भाई? उसके साथ लगे उसामा ने सवाल किया। ठीक हूँ। हातिम पीछे हट गया। अभी उसामा कुर्सी की जानिब बढ़ा ही था कि हातिम ने उसका कान खींचा। वो चीख उठा, भाई भाई छोड़े ना। वो अपने कान पर से हातिम का हाथ उठाने की कोशिश कर रहा था, मगर एएसपी की गिरफ्त कमज़ोर नहीं थी। तुम्हें मेरे पास आने का कोई दूसरा तरीका नहीं मिला था? वो सख्त लहजे में पासपुर्स कर रहा था। थोड़ी देर बाद हातिम ने इस पर रहम खाते हुए अपना हाथ पीछे कर लिया। वो सामयिक हाथ से अपने कान को मसलने लगा जो सुर्ख पड़ चुका था। उसने हातिम की बात का जवाब दिए बगैर मोबाइल निकाला और अपना कान देखने लगा। हाय अल्लाह, मेरा कान सुर्ख कर दिया। उसकी दहाई पर हातिम ने एक नज़र उस पर डाली और अपना सर झटक दिया। नाजुक आदमी। ओह, आदमी भी नहीं, अभी तो तुम लड़के हो। उसे तपाते हुए हातिम अपनी कुर्सी पर जा बैठा। उसामा का मुंह बन चुका था। कोई घर आए मेहमान के साथ ऐसा सलूक करता है? उसामा भी उसके सामने बैठा था। शुक्र अदा करो कि अभी मैंने तुम्हारे साथ वो सलूक नहीं होने दिया जो इस घर में आए मेहमान के साथ होता है। उसके तंजिया लहजे पर उसामा के अबरू उठ गए। उसे मालूम था कि हातिम खुद को तो उसे मार सकता था, मगर किसी दूसरे को उस पर हाथ उठाने की इजाज़त कभी ना देता। इसके लब मुस्कुराहट में ढल गए। इसकी नज़रें हातिम के संजीदा चेहरे पर मशगूज थीं जो अब अपने दाएं जाने मौजूद मेज़ पर से जग उठाकर पानी ग्लास में नुंडेल रहा था। पानी पियो, क्योंकि इस वक्त मैं तुम्हें सिर्फ यही दे सकता हूँ। उसके आगे पानी का ग्लास रखने के बाद उसने अपने लिए भी पानी के ग्लास में उंडेला।
حاتم اپنا گلاس کی جانب بڑھا رہا تھا ہاتھ جس پر اسامہ اپنا گلاس اس کے گلاس سے ٹکراتے ہوئے ہنس دیا۔ حاتم بھی مسکرا دیا۔ ویسے اگر تم ہادی سے ملتے تو تم دونوں کی دوستی بہت جلدی بند ہو جاتی۔ اسامہ رکا۔ کون ہادی؟ اس کے سوال پر حاتم نے لب ہلکی سی مسکراہٹ میں ڈال کی، آنکھیں چکمکا اٹھی۔ حافہ کا بھائی۔ چند لمحوں کے لیے خاموشی چھا گئی۔ اسے اپنے اوپر اسامہ کی مسکراتی نظریں محسوس ہوئیں تو اسے احساس ہوا کہ وہ کسی انسان کا حوالہ دے چکا تھا، اور پانی پیتے حاتم کو اچھو لگا اور وہ کھانستے ہوئے دوہرا ہو گیا۔ اسامہ فکری انداز میں اس کی جانب بڑھا تھا۔ اب وہ حاتم کی پیٹھ تھپک رہا تھا۔ حاتم کا چہرہ سرخ پڑ گیا۔ جب تنفس کچھ حد تک درست ہوا تو وہ سیدھا ہوا۔ اسامہ واپس کرسی پر بیٹھ گیا۔ آپ کو آرام سے پانی پینا چاہیے تھا۔ حاتم نے اس بات میں سر ہلایا۔ کھانسنے کے بعد اس کی آنکھیں سرخ ہو چکی تھیں، ان میں ہلکی سی نمی بھی چھا گئی تھی۔ وہ اسامہ نے شریر نظروں سے اس کی جانب دیکھا تھا۔ حافہ کون ہے؟ اس کے سوال پر حاتم بے ساختہ ہی اپنی نظریں چرا گیا۔ اسامہ انوس شرارتی نظروں سے حاتم کو تک رہا تھا۔ ماموں کی بیٹی ہے۔ کہنا تو وہ کچھ چاہتا تھا مگر کہہ کچھ اور گیا تھا۔ اسامہ نے اپنے سر کو اس بات میں جنبش دی مگر پھر رکا اور رشک بھری نظروں سے اس کو دیکھا۔ آپ یہ بھی تو کہہ سکتے تھے کہ ہادی آپ کے ماموں کا بیٹا ہے، اس نے شکی انداز میں کہا۔ صرف دال میں کچھ کالا ہے کہنا باقی رہ گیا تھا۔ حاتم کا دل کیا کہ وہ اپنا سر تھام لے یا پھر اس کو یہاں سے چلتا کرے۔ وہ پیاری ہے۔ اس نے حاتم سے ہیں کا سفر بہت جلدی تیار کیا تھا۔ اس سوال پر حاتم تھما۔ اس کی آنکھوں میں جھنجھلاہٹ کی جگہ نرمی نے دے دی۔ اسامہ نے دیکھا تھا کہ اس کی آنکھوں کا تاثر محض ایک لمحے میں ہی تبدیل ہوا تھا۔ اسے ایک مختلف انسان بننے میں صرف ایک ساتھ لگی تھی۔ اسامہ کو حاتم کی نظروں میں کچھ ایسا نظر آیا تھا کہ وہ مسکرا اٹھا۔ اس کا دل کیا کہ وہ جھوم اٹھے۔ اس کے حاتم بھائی پر بھی محبت اپنا وار کر چکی تھی۔ پتہ نہیں، حافہ کی نم آنکھیں اس کے سامنے تھیں۔ اسے ان آنکھوں میں دیکھتے ہوئے محسوس ہوا تھا کہ ان میں ایک التجا تھی، جیسے وہ کہنا چاہتی تھی کہ مت جاؤ حاتم عبدالرحمن، مت جاؤ۔ اسے یکدم ہی سانس لینے میں دشواری پیش آنے لگی۔ آنکھیں موند کر اس نے گہرا سانس بھرا۔ اسامہ اسے غور سے دیکھ رہا تھا۔ وہ نقاب کرتی ہے، میرے سامنے جب بھی آئی اپنا چہرہ ڈھانپ کر آئی ہے۔ وہ اپنی کرسی پر جھولتا ہوا آنکھیں بند کیے کہہ رہا تھا۔ میں نے اس کا چہرہ کبھی نہیں دیکھا۔ اس کی بات پر اسامہ نے برا سا منہ بنایا۔ کبھی تو نظر پڑی ہوگی نا، کبھی تو ان کے چہرے کی ایک جھلک دیکھی ہوگی۔ حاتم نے یکدم اپنی آنکھیں کھولی۔ اب ان میں ایک عجیب سی سختی تھی۔ میری نظریں اپنی حدود جانتی ہیں اسامہ۔ سنجیدہ سا لہجہ۔ تو کیا آپ انہیں کبھی نہیں دیکھیں گے؟ اس سوال پر حاتم کی سنجیدگی پل بھر میں ہوا ہوئی۔ اگر کبھی محرم بنا تو دیکھ لوں گا۔ مدھم سا لہجہ، مسکراتا لہجہ۔ ہادی کی آنکھیں پھیل گئی۔ ابھی تو اسے یہ معلوم نہ تھا کہ حاتم عبدالرحمن نکاح کر کے اپنی بیوی کو طلاق دے کر آیا، اور حاتم یہ بات اسامہ کو بتانے کا ارادہ ہرگز نہیں رکھتا تھا۔ اب تم جاؤ، کافی دیر ہو چکی ہے۔ حاتم کی بات پر اسامہ نہ چاہتے ہوئے بھی اٹھ کھڑا ہوا۔ میں رات کو اپنے پرانے گھر آؤں گا، وہاں کی چابی میرے پاس ہے، وہاں آرام سے بیٹھ کر باتیں کریں گے۔ اسامہ نے اس بات میں سر ہلایا اور اس سے ہاتھ ملایا۔ چند لمحوں بعد وہ حوالدار پر جتاتی نظر ڈالتا سیٹی بجاتا پولیس اسٹیشن سے باہر نکل رہا تھا۔ پیچھے کرم دین منہ میں کچھ بڑبڑا کر رہ گیا۔ حدیر کو جو خبر ملی تھی اسے سن کر وہ خوشی سے جھوم اٹھا تھا۔ اس لمحے کا تو وہ کب سے انتظار کر رہا تھا۔ اس کا دل چاہا کہ وہ سب کو چیخ چیخ کر بتائے کہ ہمنا اور اس کا نکاح ہونے والا تھا۔ وہ اپنے آپ کو ایک خوش قسمت انسان تصور کر رہا تھا جس کی چاہت اسے ملنے والی تھی۔ ہمنا کی طلاق کی خبر سن کر وہ سب کچھ چھوڑ چھاڑ کر دوڑتا ہوا گھر کی جانب آیا تھا۔ اسے معلوم تھا کہ اپنی ماں کو منانا بہت مشکل کام تھا، مگر اسے یقین تھا کہ وہ انہیں منا لے گا۔ اب اتنا کچھ ہمنا نے کیا تھا تو وہ بھی تو یہ کام کر سکتا تھا۔ اور بالآخر 1 گھنٹے کی منت اور سماجت کے بعد وہ اور یاسمین بیگم نعیم صاحب کے گھر پر موجود تھی۔ نعیم صاحب کا چہرہ غصے کے باعث سرخ پڑ چکا تھا۔ وہ حدیث اور یاسمین بیگم کی جانب نہیں دیکھ رہے تھے۔ نکاح خواہ کا بلاؤ اور نکاح کرواؤ، اسے اپنے ساتھ لے جائے۔ میں اسے مزید اپنے گھر میں نہیں رکھ سکتا۔ ان کے لہجے میں کٹور پن تھا۔ کمرے میں بیٹھی ہمنا نے ان کی بات پر سسکاری بھری۔ یاسمین بیگم اس فیصلے پر بالکل بھی خوش دکھائی نہیں دیتی تھی۔ وہ ہمنا کو نہیں بلکہ حافہ کو اپنی بہو بنانا چاہتی تھی، مگر نعیم صاحب کے جلال کے آگے وہ کچھ نہیں کہہ سکتی تھی۔ نعیم صاحب کے پاس بیٹھی رضیہ بیگم انہیں روکنا چاہتی تھی۔ وہ نہیں چاہتی تھی کہ ہمنا کو اس طرح سے رخصت کیا جائے۔ آخر کو وہ ان کی لاڈلی پوتی تھی۔ پتر، اس کی عدت تو پوری ہونے دے۔ انہیں ڈر تھا کہ ان کا بیٹا کہیں ہمنا سے ہمیشہ کے لیے روٹھ نہ جائے۔ نعیم صاحب ایک نظر بند دروازے پر ڈالی اور پھر اس نام کو پکارا جسے وہ کبھی اپنی زبان پر نہیں لانا چاہتے تھے۔ حافہ۔ ان کی آواز پر صرف
हाफा पर ही सकता तारी ना हुआ बल्कि वहां मौजूद हर इंसान एक लम्हे के लिए थम गया। हाफा कमरे के अंदर साकत जामत बैठी रही। उसे अपनी समात पर यकीन नहीं आया था। उसे याद नहीं पड़ता था कि आखिरी दफ़ा नईम साहब ने उसे कब पुकारा था। शायद बचपन में कभी इस नाम को पुकारा हो। हाफा एक दफ़ा फिर दोबारा पुकारा गया। हाफा को अपना नाम अजनबी सा लगा। वो कैसे इंसान थे, अपनी लाडली बेटी से नाराज़ होकर उसे पुकार रहे थे। इसकी आंखें बेसाख्ता नम हो गई। वो सर झुकाए बैठी रही। असाब ने गोया काम करना छोड़ दिया था, जबकि दिल इनका हुक्म सुनने को बेताब था। इससे पहले कि नईम साहब खुद अंदर आते, हमना ने उसके हाथ को अपनी गिरफ्त में ले लिया। हाफा ने सर उठाकर नम आंखों से उसके चेहरे की जानिब देखा, जिस पर हमना ने मुस्कुराते हुए पलकों को जुम्बिश दी। हाफा लंबा सांस भरकर बैठ गई। वो सोफे से चादर उठाती दरवाजे की ओर बढ़ी। दरवाज़ा खोलकर चंद लम्हे नम आंखों से नईम साहब को देखती रही, जो इसी की जानिब मुतवज्जो थे। वह चंद मतवाज़न कदम उठाती इनके पास जगह खड़ी हो गई। आंसू आंखों के प्यारे से छलकने को बेताब थे। जी बाबा, अल्फाज धड़खड़ा गए। करीब था कि वो ज़ारो कतार रो पड़ती। वो अपनी मुट्ठियों को भींचे बाजू पीठ के पीछे किए खड़ी थी। वो वहाँ मौजूद किसी दूसरे इंसान की जानिब मुतवज्जो नहीं थी। इसका सारा ध्यान नईम साहब की जानिब था, जो बगैर किसी जज्बे के हाफा को देख रहे थे। इससे पूछो कि क्या इस पर इद्दत फ़र्ज है। इनका लहजा भी इनके चेहरे की तरह ही सख्त था। हाफा इन्हें देखती रह गई। अगले चंद हमें खामोशी की नज़र हो गए। यास्मीन बेगम अब गुस्से से हाफा को देख रही थी, जो अपने हक से बिना किसी एहतजाज के दस्तबरदार हो चुकी थी। जाओ और इससे पूछो, वो गुस्से से बोले तो हाफा सर को अस्पात में जुम्बिश दी। वो मुड़ी तो आंसू पलकों की बार को तोड़ते रुखसार पर फैलने लगे। दिल अजीब से अंदाज में धड़कने लगा। छोटे छोटे कदम उठाती वो कमरे में दाखिल हुई। हमना उसी की मुंतज़िर थी। पापा ने क्या कहा? हाफा इसके पास पलंग पर आ बैठी। हमना सवालिया नज़रों से इसके झुके हुए सर को देख रही थी। हाफा का पाँव फिर से तेज़ी से हरकत कर रहा था। वो पूछ रहे हैं कि क्या तुम पर इद्दत फ़र्ज है? हमना ने उसकी सरगोशी सुनी। इस सवाल पर हमना कहकहा लगाकर हंस पड़ी। वो मुंह पर हाथ रखे हंसती चली जा रही थी। हाफा ने हैरत से उसकी जानिब देखा। यकदम वो हंसते हंसते रुकी। हाफा, हातिम अब्दुल रहमान ने आज तक मुझे छुआ भी नहीं है। हाफा की आंख से एक आंसू बह निकला। हमना फिर से हंसने लगी। जाओ और बाबा को बता कर आओ कि हमना नईम पर इद्दत फ़र्ज नहीं है। हाफा खामोशी से कमरे से बाहर निकल गई। कुछ देर बाद वो कमरे में दाखिल हुई तो उसके हाथ में एक महरून शाल थी। हमना उसे देखती रह गई, जो बेतासुर चेहरे के साथ उसे शाल उड़ा रही थी। हमना, यह तुमने ठीक नहीं किया। तुम्हें हातिम से तलाक का मुतालबा नहीं करना चाहिए था। वो मध्यम लहजे में बोली तो हमना ने ताज्जुब से उसे देखा। इसके तासुरात नाफाहम थे। हमना समझ न सकी कि हाफा खुश थी या फिर दुखी। मेरी खुशी तो हदील है, मुझे हातिम से क्या वास्ता हाफा? हाफा ने उसके हाथ थाम लिए। हातिम तुम्हें खुश रखता हमना। उसकी बात पर हमना मुस्कुरा दी और फिर इसके हाथों पर अपनी गिरफ्त मजबूत कर दी। हातिम तुम्हें भी बहुत खुश रखेगा। हाफा ने एक झटके से उससे देखा। दिल कांप उठा। यह हमना ने क्या कह डाला था? आंखों में शौक की कैफियत उभरी। हमना की गिरफ्त में मजबूत हाथ कांपे थे। हाफा ने दुआ की कि कहीं हमना उसके दिल की कैफियत ना जान दे। उसने जल्दी से अपनी आंखें झुका ली। ऐसी बातें मत किया करो हमना, मेरा और इसका कोई जोड़ नहीं है। बेलचक लहजे में दलील दी। हमना हनूज मुस्कुरा रही थी। जोड़ इंसान नहीं बल्कि अल्लाह बनाता है। हाफा की दलील को रद्द कर दिया गया। इसका दिल बोझल होने लगा। वो खुद को कोई उम्मीद नहीं दिलाना चाहती थी। उसे लगता था कि उसे अल्लाह से मांग तो सकती थी, मगर अपनी किस्मत को तब्दील नहीं कर सकती थी। मैं हदील से तब से मोहब्बत करती हूँ जब से तुम और हातिम एक दूसरे से मिले भी नहीं थे। किसी की मोहब्बत में गिरफ्तार इंसान किसी दूसरे मोहब्बत करने वाले को उसके चेहरे से ही पहचान लेता है हाफा। और मैंने तुम दोनों की नज़रों में एक दूसरे का अक्स देखा है। मुझसे कोई चूक नहीं हो सकती। हाफा की आंखें हैरत के बायस फैल गई। यूं लगा जैसे कमरे की छत इस पर आ गिरी थी। वो बेयकीनी से हमना को देखने लगी। ये कैसा इंकशाफ था? इसका दिल सीना तोड़कर बाहर निकलने को बेताब था। हाफा अब्दुर्रहमान, हाफा नईम से मोहब्बत कैसे कर सकता था? हमना उसे मुस्कुराती नजरों से मुसलसल देख रही थी। इससे पहले कि हाफा उससे कुछ कहती, दरवाजे पर दस्तक हुई। हाफा जल्दी से उठ खड़ी हुई और चादर से अपना चेहरा ढांप लिया। चंद लम्हों बाद ठीक इसी जगह पर इजाब कबूल का मरहला तय हुआ, जहाँ कुछ हफ्ते पहले हुआ था। मगर इस दफ़ा निकाह के कागजात पर दुल्हे का नाम हातिम अब्दुर्रहमान नहीं बल्कि हदील असलम था। और दुल्हन का चेहरा खुशी के बायस खिल रहा था। मनपसंद इंसान का साथ चेहरे पर रौनक ले आता है, और कुछ ऐसी ही रौनक इस वक्त हमना के चेहरे पर मौजूद थी। हदील के हम कदम चलते उसने एक नज़र नईम साहब के चेहरे पर डाली।
जिनके चेहरे पर पथरीले तासुरात थे। वह नम आंखों से उन्हें देखती रही। इसकी बाएं जाने मौजूद हाफा ने उसकी नजरों के ताक़ुब में देखा। वह लंबा सांस भरकर रह गई। बाबा, मेरे सर पर हाथ रखकर मुझे रुखसत करें, वह नम लहजे में बोली। यास्मीन बेगम हदीर के दाएं जाने मौजूद थी। हमना की बात पर नईम साहब ने एक निगाह इस पर डाली। इनकी आंखों में अपने लिए गुस्सा देखकर हमना की आंखें छलक उठी। नईम साहब हमेशा उसके लाड उठाते थे और जब उसे रुखसत करने का वक्त आ पहुंचा था तो वो उससे रूठ गए थे। कोई बाप भला ऐसा करता है? जो बेटी अपने बाप का सर झुका दे, इसकी रुखसती ऐसी ही होती है। उनके नफरत भरे लहजे पर हमना उन्हें देखती रह गई। ये कि इनका कौन सा रूप था? बाबा, हाफा हिम्मत करके बोल उठी। ये हाफा नहीं, हमना है। इसके साथ ऐसा सलूक ना रवा रखें जो मेरे साथ रखते हैं। इसे खुशी खुशी रुखसत करें। हाफा की बात पर नईम साहब ने तनफ्फुर से अपना सर झटक दिया। फिर इस्तेसाइया लहजे में मुस्कुराते हुए उसकी जानिब देखा। तुम दोनों ही मेरे लिए बोझ हो। इनकी आवाज़ पूरे घर में गूंज उठी। वो अपने तलख्वास से इन दोनों का सीना छलनी कर रहे थे। तुमने अगर कहीं दिल लगाने का गुनाह किया तो तुम्हें जिंदा जला डालूंगा। ये बात अपने पल्लू में बांध लो। किसी के अंदर इतनी हिम्मत नहीं थी कि मैंने खामोश करवा सकता। रजिया बेगम एक जानिब खड़ी अपने दुपट्टे को चेहरे के साथ लगाए रो रही थी। इससे पहले कि तुम मुझे बदनाम करो, तुम्हें भी इस घर से दफा करता हूँ। हाफा साकत नजरों से उन्हें देखती रही। इन्हें अपनी ही बेटी पर यकीन न था। इसका दिल किया कि जमीन फटे और वो इसमें समा जाए, यूं जैसे किसी ने खींच कर इसके चेहरे पर तमाचा मार दिया, और इस कदर शिद्दत से मारा कि हाथ का निशान इसके चेहरे पर सख्त रह गया। अब तुम लोग जाओ। वो लोग अभी दरवाजे की जानिब बढ़े ही थे कि एकदम से दरवाज़ा खुला और कंधे पर बस्ता ढलकाए कॉलेज का यूनिफॉर्म पहने तराज कद अब्दुल हादी अंदर का मंजर देखकर दरवाजे पर ही ठहर गया। मैरून शाल ओढ़े हमना, उसके साथ मौजूद हदीर और यास्मीन बेगम। उसे इन्हें देखकर कुछ हमना की आंखों से चारों कतार आंसू बहने लगे। हादी ने हमना के हाथ को देखा जो कि हदीर ने थाम रखा था। इसका बस्ता खुद ब खुद ज़मीन पर गिर गया। वो तेज़ी से इनकी जानिब बढ़ा। उसे नहीं मालूम था कि यहाँ क्या हो रहा था, मगर वो इतना जानता था कि उसे अपनी बहनों का साथ देना था। हादी के पहुँचते ही हमना रोते हुए इसके सीने से जा लगी। हादी आहिस्तगी से इसका सर थपक रहा था। उसे अपने साथ लगाए हादी ने हाफा की जानिब सवालिया नजरों से देखा, जिस पर हाफा ने अपने पलकों को जुम्बर से उसे खामोश रहने की तलकीन की। लो, तुम्हारा भाई भी आ गया। अब मेरी यहाँ कोई ज़रूरत नहीं है। नईम साहब अंदर की जानिब बढ़ गए। हमना की नम आंखों ने दूर तक इनका पीछा किया था। मेरा और हमना का निकाह हो चुका है। हादी ने अब्दुल हादी की मुश्किल आसान कर दी। हादी की आंखें हैरत के बायस फैल गई। क्या हातम भाई ने हमना को तलाक दे दी थी? ऐसा कैसे हो सकता था? इस तमाशे को जल्दी ख़त्म करो, यास्मीन बेगम ने गुस्से से कहा तो हदील ने हमना की जानिब देखा और चलने का इशारा किया। क्या हातम भाई ने तुम्हें तलाक दे दी है? उसकी बात पर रसिया बेगम ने एक सिसकी भरी। इन्हें हातम से ये बिल्कुल भी उम्मीद नहीं थी। हमना ने हादी की बात पर इस बात में सर हिलाया तो वो खामोश होकर रह गया। चंद लम्हों बाद वो रजिया बेगम से मिल रही थी। हाफा के गले से लगते वो फूट फूट कर रो दी। अभी तो इनके ताल्लुकात दुरुस्त हुए थे और अभी रुखसत होकर यहाँ से जा रही थी, मगर उसे एक इत्मीनान था कि हमना जो चाहती थी वो उसे मिल चुका था, और मनपसंद इंसान का मिल जाना मौजज़ा होता है। हादी हमना को हदीर के घर तक छोड़कर आया था और वापसी पर वो सीधा हाफा के कमरे में दाखिल हुआ, जहाँ हाफा इस्तराबी कैफियत में अपनी टांग हिला रही थी। उसे दरवाजे में इब्तिसादा देखकर वो थमी। उसके दिमाग में अभी भी हमना के जुमले गूंज रहे थे, जिन्हें वो बार बार झटक देती थी। हादी छोटे छोटे कदम उठाता हाफा के पास जा बैठा। वो दोनों खामोशी से सर झुकाए बैठे रहे। दोनों ही एक दूसरे से बहुत कुछ कहना चाहते थे, मगर हिम्मत नहीं पड़ रही थी। मुझे हातिम भाई से ये उम्मीद बिल्कुल नहीं थी। हादिम की मध्यम सरगोशी हाफा की समात में गूंजी तो हाफा ने गर्दन मोड़कर उसे देखा। वह हनूज सर झुकाए बैठा था। हमना ने तलाक का मुतालबा किया था। उसे देखते हुए हाफा ने आहिस्तगी से कहा तो हादी ने एक झटके से सर उठाकर उसे देखा। इसकी आंखों में बेयकीनी थी। हमना ने तलाक का मुतालबा क्यों किया था? वो सोचकर रह गया, मगर कोई जवाब न मिला। मुझे सब कुछ जानना है। हादी की आंखों में कई सवाल रकसा थे। हाफा ने लंबा सांस भरा और उसे सब कुछ बताती चली गई। कई लम्हे बीत गए, कई सातें गुजरती चली गई। हादी जैसे जैसे सुनता जा रहा था, इसके तासुरात तब्दील होते जा रहे थे। कभी उसे हमना पर गुस्सा आ रहा था तो कभी उसे हमना पर तरस आ रहा था। वो खामोश हुई तो हादी अपना सर थामे बैठा था। हमना को ये नहीं करना चाहिए था। उसकी आवाज़ में दुख था। हाफा ने उसके बालों में अपना हाथ फेरा। जो होना था वो हो गया, तुम परेशान मत हो, हमना खुश रहेगी। इसकी बात पर हादी फीका सा मुस्कुरा दिया।
चलो फ्रेश हो जाओ, मैं खाना बनाती हूँ। हादी इस बात में सर हिलाता खड़ा हो गया। अभी दरवाजे के पास पहुंचा ही था कि किसी सोच पर रुक गया। आपको किसी से मोहब्बत हो जाए तो अपने अब्दुल हादी को ज़रूर बताइएगा। वो हाफा को साकत छोड़कर कमरे से बाहर निकल गया। हबूर अपने कमरे में इस तरह के आलम में इधर से उधर ठहर रही थी। भटकती नजर बार बार बेड पर मौजूद मोबाइल फ़ोन पर थी। सुर्ख सफ़ेद चेहरे पर बेचैनी थी। सुनहरी बाल जुड़े में बंधे थे, मगर गंदकी आंखें किसी की दीद को तरसती हुई मालूम पड़ रही थीं। आखिरकार दिल ने दिमाग को शिकस्त दे डाली और वो बेड की जानिब बढ़ी। अब उसकी उंगलियां तेजी से मोबाइल फ़ोन की स्क्रीन पर हरकत कर रही थी। अस्सलाम वालेकुम, कैसे हैं आप? यहाँ से पैगाम भेज दिया गया था। अब दूसरी जानिब से जवाब के मुंतज़िर बैठी थी। वो सही गलत की तमीज़ भूल चुकी थी। उस इंसान के सामने हबूर को कुछ दिखाई नहीं दे रहा था। उसे हाफा की नसीहतें याद रही थी और ना खुद से किए गए वादे याद रहे थे। वो बस इस अनजान रास्ते पर चढ़ पड़ी थी जहाँ से वो कभी लौटना नहीं चाहती थी। स्क्रीन की रोशनी की अक्स में चमकती आंखें एकदम से ही फैल गई। इसका मैसेज देख लिया गया था। धड़कन की रफ्तार मज़ीद तेज हो गई। इसकी मुंतज़िर निगाहें स्क्रीन पर मरकूज थीं। लम्हे गुजरते चले गए। 5 मिनट, 10 मिनट, 15 मिनट। इसके तने हुए कंधे ढलक गए। दूसरी जानिब से कोई जवाब नहीं दिया गया। वो आखिर कैसे अपनी कैफियत के बारे में बताती? उसे जो महसूस हो रहा था वो बयान नहीं कर सकती थी। हाफा को बताती तो उसे हाइद की सोचने से मना कर देती। वो आखिर क्या करती? यह बात इसके काबू से बाहर होती जा रही थी। वो इस काबिल नहीं थी कि खुद को रोक पाती। इसका दिल इसके दिमाग को शिकस्त दे चुका था। अब उसे सिर्फ अपने दिल की सुननी थी और दिल की बात पर लबैक कहते हुए उसकी उंगलियां दोबारा से स्क्रीन पर हरकत करना शुरू हो चुकी थी। मुझे आपसे ज़रूरी बात करनी है, प्लीज़ मेरी बात सुन लें। अपने कमरे में पेपर्स चेक करते हाइद की पेशानी पर बल पड़े थे। उसने गुस्से से स्क्रीन को घूरा, गोया वो मोबाइल फ़ोन नहीं बल्कि हबूर हो। प्लीज़। एक दफ़ा फिर स्क्रीन चमकी। हाइद ने लंबा सांस भरा और कॉल मिला दी। वो हबूर की अकल ठिकाने का इरादा रखता था। वो लड़की सिर्फ अपनी ही नहीं बल्कि उसकी हदूद को भी तोड़ रही थी। वो जो उसके जवाब की मुंतज़िर थी, अपने हाथों में मौजूद मोबाइल फ़ोन पर हाइद का नंबर देखकर उछल पड़ी। चंद पल तो उसे समझने में लग गए कि हाइद उसे कॉल कर रहा था। उसे बुखलाते हुए अपने सूखे लब ज़बान से तरकी और मोबाइल फ़ोन कान के साथ लगाया। क्या आपको अपने ख़ानदान की हैसियत के बारे में मालूम नहीं है? बिना किसी तमहीद के वो सर्द लहजे में बोला। इसकी आवाज़ हबूर के दिल तलक पहुंच रही। उसने आंखें बंद करके इस एहसास को महसूस किया कि मोबाइल फ़ोन की दूसरी जानिब मौजूद इंसान इससे मुखातिब था। उसके लबों पर हल्की सी मुस्कुराहट फैल गई। आप क्यों खामोश हैं? आपको मुझसे क्या ज़रूरी बात करनी थी? उसका लहजा सख्त सा था, जैसे महसूस किए बगैर हबूर मुस्कुराई जा रही थी। आप कैसे हैं? आंखें जगमग कर रही थीं, दिल जैसे हर फिक्र से आज़ाद हो चुका था। ये बात पूछनी थी। लहजा मज़ीद सख्त हुआ था। हबूर ने इसकी बात का जवाब न दिया। मिस हबूर, मेरा बस चले तो आइंदा आपकी हवेली ना हो, मगर मैं मजबूर हूँ। वो सरदार साहब से फीस ले चुका था। इसकी बात पर हबूर का दिल थमा। अगर वो हवेली ना आया तो? मेरी मजबूरी का नाजायज़ फ़ायदा मत उठाएं और अपने कदम रोक लें। हबूर का दिल कुरला उठा। वो नाजायज़ फ़ायदा उठा रही थी। आप मजबूर नहीं हैं, बल्कि मजबूर तो मैं हूँ। वो अजीब से लहजे में बोली। हाय ठटक कर रह गया। मैंने आज से पहले किसी मर्द को इस तरह फ़ोन नहीं किया, मगर आपकी दफ़ा मैं बेबस हो गई हूँ। वो एक लम्हे के लिए रुक गई। आंखों में पानी जमा हो चुका था। मैं शायद आपसे मोहब्बत कर बैठी हूँ। मध्यम लहजे में किए गए एतराफ़ पर एक लम्हे के लिए हाइद का दिल रुक सा गया। वो मुकम्मल तौर पर थम चुका था, जैसे किसी ने उसे मुजस्सिमा बना डाला हो। इस लड़की की सिसकियों की आवाज़ उसके कानों में पड़ने लगी। उसका दिल एकदम से सिकुड़ कर फैला। कहीं तकलीफ हुई थी, मगर अगले ही पल इस लड़की की और अपनी हैसियत का फ़र्क याद आया तो इसका चेहरा बेतासुर हो गया। वो इसके काबिल नहीं था और ना ही उसके घर वाले हाइद को कबूल करेंगे। उसे एकदम से बेदिली से कॉल काट दी। दूसरी जानिब वजूद हबूर की आंखों से आंसू अभी भी रवां थे और वो धुंधलाई हुई बसारत के साथ हाइद का नंबर देख रही थी। या अल्लाह, इनके दिल में भी मेरी मोहब्बत डाल दे। उसने एक जज्ब के साथ दुआ मांगी थी। आज न जाने कितने अरसे बाद वो अपने अबाई घर के बाहर खड़ा था। वो खुश भी था और गमगीन भी। जंगादूद ताले को खोलते हुए उसके चेहरे पर खफीफ सी मुस्कुराहट छाई थी। ये रात का दूसरा पहर था और सभी गांव के लोग सोने में मसरूफ थे। कहीं से गीदड़ और कुत्तों के भौंकने की आवाज़ें भी सुनाई दे रही थी। ये रात का दूसरा पहर था और सभी गांव के लोग सोने में मसरूफ थे। कहीं से गिदड़ और कुत्तों के भौंकने की आवाज़ें भी सुनाई दे रही थी। ऐसे में हाफिज अब्दुल रहमान अपने अबाई घर का दरवाज़ा खोलता अंदर दाखिल हो चुका था।
لوہے کے دروازے کی گونج دور تک سنائی دی تھی۔ وہ دروازے سے اندر داخل ہوا تو سامنے وسیع آنگن تھا جس میں موجود بہت سے درخت ویسے ہی تھے جیسے وہ چھوڑ کر گیا تھا۔ اس کی نگاہوں کے سامنے اس کا پورا بچپن گھوم گیا۔ اس کی نظروں کے سامنے کبھی 7 سالہ بچہ بھاگ رہا تھا تو کبھی وہی بچہ اپنی ماں سے چھپ رہا تھا۔ پھر وہ کسی درخت کے ساتھ لگے جھولے کے ساتھ جھولنے لگا۔ اب آنگن کے این وسط میں ایک مرد اپنے بازو پھیلا کر کھڑا تھا۔ وہ بچہ اس آدمی سے جا لپٹا۔ اب کی بار حاتم نم آنکھوں سے مسکرا دیا۔ یکدم چاروں اور سے رونے کی آوازیں سنائی دینے لگی۔ حاتم کے مسکراتے لب سکڑ گئے۔ صحن کے عین درمیان میں جہاں وہ آدمی اپنے پاؤں پھیلائے اپنے بیٹے کو حصار میں لیے کھڑا تھا، اب اسی جگہ اس کی میت موجود تھی۔ ارد گرد بیٹھی عورتیں افسوس کر رہی تھیں۔ میت کی چارپائی کی ایک جانب موجود صوفیہ بیگم آنسو بہا رہی تھی۔ پھر وہ چند آدمیوں کے ساتھ آیا اور میت والی چارپائی اٹھا کر لے گیا۔ پھر وہ اپنی ماں سے اپنے باپ کا بدلہ لینے کا وعدہ کرتا نظر آ رہا تھا۔ یکدم اس کی آنکھوں کا تاثر سرد ہو گیا، چہرے پر سنجیدگی چھا گئی۔ حاتم نے اپنے بالوں پر ہاتھ پھیرا اور آگے چل دیا۔ اسی لمحے اسے اپنے پیچھے کسی کی موجودگی محسوس ہوئی تو محتاط ہوا۔ ٹارچ کو بند کیے وہ ایک درخت کی اوٹ میں چھپ گیا۔ اسے کسی کے قدموں کی چاپ سنائی دینے لگی۔ آنے والا اسامہ بھی ہو سکتا تھا، مگر پھر بھی احتیاط برتنا ضروری تھا۔ وہ حاتم کے نزدیک ہوتا جا رہا تھا۔ حاتم اپنا سانس روکے سیدھا کھڑا تھا۔ اس سے پہلے وہ حاتم کے پاس سے آگے گزرتا، حاتم نے اس کو ایک بازو اس کی گردن میں پھنسایا اور بہانا ہاتھ اس کے منہ پر رکھ دیا، جس پر وہ منہ ہی منہ میں بڑبڑانے لگا۔ اس کی آواز سن کر حاتم لمبا سانس بھر کر پیچھے ہٹا۔ حاتم بھائی، آپ نے ابھی مجھے مار دینا تھا، وہ گہرے گہرے سانس بھرتا کہہ رہا تھا۔ حاتم نے اس کی بات کا اثر لیے بغیر اپنے ہاتھ چھاڑے اور ٹارچ جلا دی۔ اگر کوئی اور ہوتا تو بے ہوش کر دیتا۔ وہ دونوں حاتم کے کمرے میں داخل ہوئے۔ اس کمرے کو دیکھتے ہوئے کئی یادوں نے اس کے شعور میں دستک دی۔ حاتم کے مطابق یادیں ہمیشہ تکلیف دیا کرتی ہیں، اور ایسی ہی تکلیف ابھی حاتم محسوس کر رہا تھا۔ اسامہ نے اس کے چہرے کو دیکھا جو بالکل اسپاٹ تھا۔ حاتم اب کمرے میں اپنی نظریں دوڑا رہا تھا۔ سب کچھ ویسا ہی تھا جیسا وہ چھوڑ کر گیا تھا۔ اس کے بیڈ کے پیچھے آویزاں تصویر بھی ویسے ہی تھی۔ اسے دیکھ کر وہ لمحہ بھر کے لیے مسکرایا، پھر آگے بڑھ کر تصویر کو اتار لیا۔ وہ سیاہ گاؤن پہنے، سیاہ ٹوپی اوڑھے، ہاتھ میں ڈگری تھامے ہوئے عبدالرحمن صاحب کے ساتھ کھڑا تھا۔ ان دونوں کے چہروں پر ایک مسکراہٹ موجود تھی۔ اس نے مسکراتے ہوئے فریم کے شیشے پر جمی دھول اپنے ہاتھوں سے صاف کی اور پھر عبدالرحمن صاحب کے چہرے پر اپنے لب رکھ دیے۔ وہ کچھ دیر ویسے ہی آنسوؤں کو ضبط کیے، دل کو مضبوط کیے کھڑا رہا۔ اسامہ نے اس کے کندھوں پر ہاتھ رکھا تو وہ سیدھا ہوا۔ اسامہ اپنے سینے سے لگا گیا اسے۔ ان دونوں نے ہی اپنے والد کو کھویا تھا، اور والد کی موت کے بعد کوئی بچہ پہلے جیسا نہیں رہ سکتا۔ وہ دونوں بھی نہیں رہے تھے۔ حاتم نے اپنی تبدیلی کو سب پر ظاہر کر دیا تھا، جبکہ اسامہ نے اسے اپنی مسکراہٹ کے پیچھے چھپا لیا تھا۔ مگر یہ حقیقت یہ تھی کہ دونوں کے سینے میں بدلے کا الاؤ دہک رہا تھا۔ آگے کا کیا پلان ہے؟ اب وہ دونوں کرسیوں کو صاف کر کے ان پر براجمان تھے۔ دونوں کے چہروں پر سنجیدگی چھائی تھی۔ میں نے جسٹس سیاہ کو درخواست دے دی ہے، وہ بہت جلد اپروو کر دیں گے، وہ مدھم آواز میں بولا۔ طلحہ ایوان والے کیس کے لیے؟ حاتم نے اس بات میں سر ہلایا۔ کل طلحہ آپ سے ملنے آ رہا ہے۔ حاتم کے ابرو اٹھ گئے، جبکہ چہرے پر سرد سی مسکراہٹ چھا گئی۔ شکار خود شکاری کے پاس چل کر آ رہا تھا تو شکاری کا خوش ہونا تو بنتا تھا۔ تم ساتھ آؤ گے؟ اس کے سوال پر اسامہ نے اپنے کندھے پر نادیدہ گرد صاف کی۔ جی بالکل، میں تو ضرور آؤں گا۔ ایک بات تو بتاؤ، یہ پولیس والے تمہیں کیوں نہیں جانتے؟ اسامہ مسکرا اٹھا۔ اسے امید تھی کہ حاتم یہ سوال ضرور پوچھے گا۔ وہ کیا ہے نا؟ وہ ڈرامائی انداز میں رکا۔ کل کو پتہ لگ جائے گا، وہ اسے تنگ کرتا ہوا بولا تو حاتم نے تعصب سے اپنا سر جھٹک دیا۔ کافی دیر تک وہ ایک دوسرے سے باتیں کرتے رہے۔ رات کے تیسرے پہر کے نزدیک وہ دونوں گھر سے باہر نکلے تھے۔ وہ حویلی کے زینوں پر گھٹنوں کو سینے سے جوڑے بیٹھی تھی۔ نظریں لاؤنج کی چھت پر آویزہ قیمتی فانوس پر مرکوز تھی جو ہر وقت چمکتا رہتا تھا۔ وہ ساکت چہرے کے ساتھ اسے دیکھ رہی تھی۔ وہ ساری رات سو نہیں سکتی تھی۔ اعتراف تو وہ کر چکی تھی، مگر اس ستم کر بھی جواب دیے بغیر کال کاٹتی تھی۔ وہ اس وقت سے اسی امید میں جاگ رہی تھی کہ کہیں رات کے کسی پہر اس کی قسمت کا ستارہ چمک اٹھے اور حائد اسے جواب دے، مگر اس نے حبور کو جواب نہیں دیا تھا۔ ابھی وہ فانوس کو دیکھ ہی رہی تھی کہ سیڑھیوں کی ایک جانب موجود کمرے سے عائشہ باہر نکلی۔ وہ کچن کی جانب بڑھ رہی تھی کہ کسی احساس کے تحت اس نے زینوں کی جانب دیکھا۔ وہ حبور کو ساکت بیٹھا دیکھ کر دھک سے رہ گئی۔ اسے کچھ دن پہلے والی حبور تو نہیں لگ رہی تھی، یہ تو کوئی اور ہی حبور تھی۔ آج تو اس کے چہرے کے رنگ ہی تبدیل تھے۔ اس کا چہرہ انتہائی سرخ پڑ چکا تھا۔ اس کے دماغ میں ایک کوندہ لبکا جسے اس نے جلدی سے جھٹک ڈالا۔ نہیں، ایسا نہیں ہو سکتا،
وہ اپنے ہی خیال کی نفی کرتے حبور کی جانب بڑھی۔ اب وہ حبور کے ساتھ بیٹھی تھی۔ حبور نے عائشہ کے ساتھ بیٹھنے پر بھی اپنی نظروں کا ارتکاز نہیں توڑا تھا۔ عائشہ اس کے بے رنگ چہرے کو دیکھتی رہی۔ اس نے شدت سے خواہش کی کہ حبور مسکرا دے، مگر وہ تو پرحسن چہرہ لیے بیٹھی تھی۔ کیا دیکھ رہی ہو حبور؟ حبور اس کے سوال پر بھی نہیں چونکی۔ دیکھ رہی ہوں کہ چاند کے آگے اس فانوس کی کیا حیثیت ہے۔ یہ تو بجلی سے چلتا ہے اور وہ خدا کی قدرت سے چمکتا ہے۔ وہ ہلکا سا مسکراتے ہوئے بول رہی تھی۔ لہجے میں ایک درد واضح تھا۔ یہاں کیوں بیٹھی ہو؟ عائشہ اپنے شک کو یقین میں بدلتا ہوا نہیں دیکھ سکتی تھی۔ وہ اپنی بہن کو ہمیشہ خوش دیکھنا چاہتی تھی۔ کمرے میں گھٹن محسوس ہو رہی تھی تو یہاں آ گئی، وہ مدھم آواز میں بولی تو عائشہ نے اس بات میں سر ہلایا۔ مگر یہاں بھی سکون نہیں ہے۔ عائشہ جانتی تھی کہ انسان کو کبھی بھی بلا وجہ گھٹن نہیں ہوتی۔ فضا تبھی بوجھل محسوس ہوتی ہے جب دل بے چین ہو۔ تمہیں اسود بھائی سے محبت کب ہوئی تھی؟ اس کے سوال پر عائشہ نے گہرا سانس بھرا۔ اس کا نکاح کم عمری میں ہی کر دیا گیا تھا۔ نکاح کے بعد ہی ہوئی تھی، وہ بھی مدھم آواز میں بولی۔ اس کی بات پر حبور نے گردن موڑ کر اس کی جانب دیکھا۔ اس کی فندقی آنکھیں سرخ ہو چکی تھیں۔ کیا کسی کو پہلی نظر میں محبت ہو سکتی ہے؟ حبور سوالیہ نظروں سے عائشہ کی جانب دیکھ رہی تھی۔ عائشہ کے شک پر یقین کی مہر ثبت ہو گئی۔ اس نے ایک دم جھرجھری دی۔ چلو اٹھو، سو جاؤ۔ عائشہ نے اس کا ہاتھ پکڑ کر اٹھانے کی کوشش کی تو اسے حیرت کا جھٹکا لگا۔ اس کا ہاتھ حد درجہ گرم تھا۔ عائشہ نے اس کی پیشانی پر ہاتھ رکھا تو وہ جلتی ہوئی محسوس ہوئی۔ تمہیں تو بخار ہے حبور، اٹھو یہاں سے۔ اب وہ کھڑی ہوئی تو اسے اٹھانے کی کوشش کر رہی تھی۔ صبح بابا حضور ڈاکٹر کو بلوا دیں گے۔ اس کی بات پر حبور نے سیڑھیاں چڑھتے ہوئے خالی نظروں سے عائشہ کی جانب دیکھا۔ میں ٹھیک نہیں ہوں عائشہ، میں اب کبھی ٹھیک نہیں ہوں گی، میرا مرض لا علاج ہے۔ وہ بڑبڑاتی جا رہی تھی۔ عائشہ کو اس پر کسی جوگن کا گمان گزرا۔ اسے بستر پر لٹاتے ہوئے وہیں بیٹھ گئی۔ آیت الکرسی پڑھ کر پھونک مارنے کے بعد وہ کمرے سے باہر نکل گئی۔ چند لمحوں بعد وہ جب کمرے میں داخل ہوئی تو اس کے ہاتھ میں ٹھنڈا پانی اور چند پٹیاں تھیں۔ اگلی صبح کافی خوشگوار تھی۔ تیز ہوا جب چہرے پر پڑتی تو خوشگوار سا احساس چھوڑ کر جاتی تھی۔ شجر جیسے خوشی سے جھوم رہے تھے۔ آندھی کی خوشبو بارش کے آنے کی نوید سنا رہی تھی۔ وہ صبح حاتم کے لیے بھی خوش آئندہ ثابت ہوئی تھی۔ اسے اپنی درخواست کی منظوری کی خبر مل چکی تھی اور اب وہ نہ صرف طلحہ عوان بلکہ حمزہ شابی کا بھی منتظر تھا۔ حمزہ نے بہت کروفر سے انکار کیا تھا۔ اب حاتم کو اس کا شکستہ چہرہ دیکھنا تھا۔ حاتم کے یہاں آتے ہی مقابلہ یہاں بھی شروع ہو گیا۔ دونوں جان بوجھ کر ایک دوسرے کے حریف نہیں بنے تھے۔ ہر دفعہ کچھ نہ کچھ ایسا ہو جاتا تھا کہ انہیں ایک دوسرے کے مقابل کھڑا ہونا پڑتا تھا، اور اب وہ دونوں اس بات کو تسلیم کر چکے تھے کہ ان دونوں کے درمیان کبھی بھی خوشگوار تعلقات قائم نہیں رہ سکتے تھے۔ حاتم نے اس دفعہ تعلقات درست کرنے کی کوشش کی تھی مگر وہ پھر بھی ناکام ٹھہرا۔ حاتم لمبا سانس بھر کر رہ گیا۔ وہ ایک فائل پر کام کر رہا تھا کہ آفس کا دروازہ کھلا اور کوئی بنا اجازت اندر داخل ہوا۔ اس کے پیچھے ایک اور مرد بھی اندر آیا تھا۔ حاتم نے فائل کے پر جھکے چہرے پر ایک مسکراہٹ پھیل گئی۔ میں نے تم سے کہا تھا کہ اس کیس کی تفتیش میں ہی کروں گا۔ تمہیں مجھ جیسے معصوم اور شریف آدمی کی بات پر یقین کر لینا چاہیے تھا۔ اس نے فائل بند کر کے میز پر دھر دی۔ اب تب تک حمزہ شاہ اس کے سامنے بیٹھ چکا تھا۔ وہ وکیلوں کے مخصوص حلیے میں گردن اکھڑائے بیٹھا تھا، جبکہ اس کے دائیں جانب کھڑے تیمور کے ہاتھ میں ایک فائل تھی۔ حمزہ نے ہاتھ بڑھا کر وہ فائل تھام لی۔ حاتم مسکراتی نظروں سے اس کی جانب دیکھنے لگا۔ یہ طلحہ عوان والے کیس کی فائل ہے۔ اس نے اپنی تسلی کے بعد فائل پھینکنے کے سے انداز میں حاتم کے آگے رکھی۔ اور ایک بات یاد رکھو معصوم آدمی، اس کے طرز تخاطب پر حاتم مسکرا دیا۔ میں اچھے سے جانتا ہوں تم کسی مقصد کے تحت یہاں آئے ہو۔ اگر تم میرے راستے میں آئے تو نہیں بچو گے۔ حاتم کی مسکراہٹ گہری ہوئی۔ ہائے افسوس، اس نے تو سچ میں حاتم کو معصوم سمجھ لیا تھا۔ مجھے تو یہ یقین ہے کہ میں معصوم ہوں، مگر سوچنے والی بات تو یہ ہے کہ مجھ معصوم سے تمہیں کیا خطرہ ہوگا جو مجھے اتنی دھمکیاں دے رہے ہو۔ اس نے اپنے چہرے کے نیچے ہاتھ رکھ کر کہا۔ انداز حمزہ کو تپانے والا تھا۔ یہ اس دنیا میں دوسرا انسان تھا جو حمزہ کو غصہ دلاتا تھا۔ جس دن مجھے تمہاری کوئی کمزوری مل گئی نا، اس دن میں تم سے سارے بدلے لے لوں گا۔ حاتم کے مسکراتے لب سکڑ گئے اور وہ سیدھا ہو بیٹھا۔ حمزہ نے اعتراف کیا تھا کہ اس کے سامنے بیٹھا انسان گرگٹ کی سی تیزی سے رنگ بدلتا ہے۔ اس لڑائی کو ہم دونوں تک ہی محدود رکھو گے تو بہتر ہوگا، اور رہی بات کمزوری کی تو وہ میں تمہارے ہاتھوں میں کبھی نہیں آنے دوں گا۔ حمزہ مسکرا دیا۔ وقت کی چال سے انجان ظالم اور معصوم کردار۔ میں اب چلتا ہوں۔ وہ اپنا کوٹ جھاڑتا کھڑا ہوا۔
اب اس کی نظریں اس کے آفس میں گھوم رہی تھیں۔ میرا آفس تمہارے آفس سے زیادہ کشادہ ہے۔ تیمور کے چہرے پر ایک مسکراہٹ رنگ گئی۔ ویسے پولیس ڈپارٹمنٹ میں شمولیت کی کیا وجہ تھی؟ حاتم بھی کھڑا ہو چکا تھا، اس کا چہرہ سنجیدہ تھا۔ تمہیں بھی وکیل بننے کی کیا ضرورت تھی؟ وہ بھی اسی کے لہجے میں بولا۔ حمزہ پیچھو تاپ کھا کر رہ گیا۔ تمہاری تیز چلتی زبان دیکھ کر کہہ رہا ہوں کہ تمہیں وکالت میں اپنے قدم جمانے چاہیے تھے۔ وہ بھی بولنے سے باز نہ رہا۔ حاتم ہلکا سا مسکرا دیا۔ تمہارے بھی کام دیکھ کر کہہ رہا ہوں کہ تمہیں اچھے مجرم بن سکتے ہو۔ اس کے مسکراتے لہجے پر تیمور حاتم کی جانب غصے سے بڑھا، مگر حمزہ نے ہاتھ بڑھا کر روک دیا۔ تمہیں مجھ سے بیر پالنے کا بہت شوق ہے نا؟ اس کی آنکھوں سے غصہ جھلک رہا تھا۔ اور تمہیں پالتو جانور پالنے کا؟ حاتم نے تیمور کی جانب دیکھا اور پھر حمزہ پر ایک نگاہ ڈالی۔ ہے نا؟ حمزہ دانت پیس کر رہ گیا۔ اس سے پہلے حمزہ کچھ اور کہتا، دو افراد دروازہ کھولتے اندر داخل ہوئے اور دونوں کے قدم اندر موجود لوگوں کو دیکھ کر رک گئے۔ ان کی جانب دیکھتے حاتم کے مسکراتے لب انتہائی نامحسوس انداز میں سکڑے، آنکھوں میں نفرت چھا گئی۔ اندر داخل ہونے والوں میں سے ایک 40 سالہ مرد تھا جو کہ حلیے سے ہی ذمہ دار لگتا تھا، جبکہ دوسرا تقریباً 20 سالہ نوجوان تھا۔ حمزہ اور تیمور کی آنکھوں میں بھی ناگواری چھا گئی۔ ارے واہ، یہاں تو ہمارے دشمنوں کی خاطرداری ہو رہی ہے۔ وہ آدمی انتہائی کروپر سے آگے بڑھا اور حاتم کی جانب اپنا ہاتھ بڑھایا۔ حمزہ اس کی موجودگی میں یہاں نہیں رکنا چاہتا تھا۔ وہ تیمور کو اشارہ کرتا اس کے ساتھ کمرے سے باہر نکل گیا۔ ان کے جانے کے بعد اس نے ایک آدمی نے ناگوار نگاہ آفس کے دروازے پر ڈالی۔ وہ ابھی بھی ہاتھ آگے بڑھایا تھا۔ بندے کو طلحہ عوان کہتے ہیں۔ اس کے لہجے میں مقامی زبان کا ہلکا سا عنصر موجود تھا۔ حاتم نے ایک بے تاثر نگاہ اس کے ہاتھ پر ڈالی اور خاموشی سے کرسی پر بیٹھ گیا۔ میں کسی ملزم سے ہاتھ نہیں ملاتا، اس کے سادہ سے لہجے پر کہکھا لگا کر ہنس پڑا، جبکہ اس کے ساتھ موجود لڑکی کے چہرے پر بھی مسکراہٹ پھیلی تھی۔ طلحہ حاتم کے سامنے اس کرسی پر جا بیٹھا جہاں سے ابھی حمزہ اٹھ کر باہر گیا تھا۔ اس نے اپنے ساتھ موجود لڑکی کو اشارہ کیا، وہ اس کے ساتھ آ بیٹھا۔ یہ میرا خاص آدمی ہے، اسامہ ہے۔ اس کا حلیہ رات والے اسامہ سے تبدیل تھا۔ اب اس کے چہرے پر نکلی داڑھی اور مونچھیں بھی موجود تھی۔ حاتم اسے دیکھ کر ہلکا سا مسکرا دیا۔ اسے سمجھ آ گئی تھی کہ پولیس والے اسامہ کو کیوں نہیں پہچان سکے تھے۔ آپ شاہوں کی حویلی تو چلے گئے، ہماری حویلی کو بھی اپنے قدم سے شرف بخشیے اور ہمیں بھی اپنی خاطر توضیع کا موقع فراہم کیجیے۔ حاتم مسکراتے ہوئے سیدھا ہو بیٹھا۔ دراصل بات یہ ہے کہ میں مسلموں کے گھر سے کھانا نہیں کھاتا۔ اس کا چہرہ مسکرا رہا تھا جبکہ آنکھیں سرد تھیں۔ آپ خاصے دلچسپ معلوم پڑتے ہیں۔ حاتم نے اس کی بات پر اپنے کندھے اچکا دیے۔ یہ تو تمہیں اچھے سے معلوم پڑے گا۔ میں آپ سے یہ کہنے آیا تھا کہ میرے ساتھ دشمنی مت پالے۔ غالباً اسے اس بات کی اطلاع مل چکی تھی کہ حاتم اس کے کیس کی تفتیش کر رہا تھا۔ اس کی بات پر حاتم نے اپنے سر کو ہلکا سا خم دیتے ہوئے اسے کہا، حمزہ کہتا ہے کہ اس کے راستے میں نہ ہو اور آپ کہتے ہیں کہ آپ سے دشمنی نہ پالو۔ آخر میں مظلوم کروں تو کیا کروں؟ طلحہ عوان کو وہ پولیس والا پسند آیا تھا۔ آپ ہمارے پاس بس اچھے ساتھ تعلقات رکھیں، باقیوں کو ہم دیکھ لیں گے۔ وہ اپنا کف لگا قمیض جھاڑتے ہوئے کھڑا ہوا۔ اسامہ نے بھی اس کی تقریر کی۔ آپ کو کبھی بھی کوئی ضرورت پیش آئے تو بلا جھجک ہم سے ذکر کیجیے گا۔ وہ حاتم کی جانب ہاتھ بڑھانے ہی والا تھا کہ کچھ دیر پہلے والی بات یاد آ گئی تو اس نے اپنا ہاتھ پیچھے کی جانب کر لیا۔ حاتم کی زیرک نظروں سے یہ منظر چھپا نہ رہ سکا اور وہ مسکرا دیا۔ اسے اپنے دشمنوں کو بھی ان کی حدود میں رکھنا آتا تھا۔ جی ضرور۔ اسامہ نے اس کی جانب ہاتھ بڑھایا تو حاتم نے فوراً سے اس کا ہاتھ تھام لیا۔ حاتم نے کنکھیوں سے طلحہ عوان کے چہرے کے بدلتی ہوئی رنگت دیکھی۔ اس کا چہرہ حد تک کے باعث سرخ پڑ چکا تھا۔ وہ تیزی سے کمرے سے باہر نکل گیا۔ پیچھے حاتم اور اسامہ مسکرا دیے۔ اگلی صبح حافہ کے ساتھ ساتھ حائد بھی لاشعوری طور پر حبور کا انتظار کر رہا تھا۔ کمرہ جماعت میں داخل ہوتے ہوئے اس کی نظر سیدھا آخری نشست کی چند نشستوں کی جانب اٹھی، مگر حافہ کے ساتھ حبور کو بیٹھا نہ دیکھ کر اس کی آنکھوں میں مایوسی چھا گئی۔ اس نے غیر محسوس انداز میں پورے کمرے میں حبور کو ڈھونڈا مگر وہ دکھائی نہ دی۔ اس کے چہرے پر ناگواری پھیل گئی۔ اعتراف کرنا مشکل تھا مگر وہ واقعی میں حبور کو دیکھنا چاہتا تھا۔ گزشتہ رات صرف حبور کے لیے نہیں بلکہ اس کے لیے بھی مشکل گزری تھی۔ کچھ راتیں اس قدر بوجھل ہوتی ہیں کہ انسان ان راتوں میں سو نہیں پاتا، اور گزشتہ رات حائد کے لیے ایک ایسی ہی رات تھی۔ وہ اس لڑکی کو سوچنا نہیں چاہتا تھا مگر اس کی سوچ کے تانے بانے کسی دوسری سمت متوجہ نہیں ہو رہے تھے۔ وہ جیسے ہی حبور کی بات کو سوچتا تو اس لمحے اسے اپنا آپ یاد آ جاتا۔ اسے یاد آ جاتا کہ حبور کس خاندان سے تعلق رکھتی ہے۔ پھر وہ اپنے آپ کو یاد دلاتا کہ نہیں حائد، تمہارا اس لڑکی کا کوئی جوڑ نہیں ہے۔ وہ فارغ ہوا تو سیدھا سٹاف روم میں چلا گیا جہاں پہلے سے حذیفہ کرسی پر براجمان کچھ پڑھنے میں مصروف تھا۔
وہ کرسی پر آنکھیں بند کی اپنی کھنپٹی مسل رہا تھا۔ یار حذیفہ، چائے تو منگوا دے۔ حذیفہ نے حیرت سے حائد کی جانب دیکھا۔ وہ صبح سے چائے کے 3 کپ حلق میں انڈیل چکا تھا۔ ابھی کچھ دیر پہلے تو پی تھی۔ حائد نے آنکھیں کھول کر اسے غصے سے گھورا۔ اپنے پیسوں سے ہی لوں گا، تمہیں صرف منگوانے کے لیے کہا ہے۔ حذیفہ نے گہرا سانس بھرا۔ چائے حائد کا جنون تھا اور وہ اسے ہر 2 لمحے بعد چائے کی طلب ہونے لگتی تھی۔ حائد چائے کو کسی نشے کی طرح پیتا تھا جس کے بغیر وہ زندہ نہیں رہ سکتا تھا۔ چائے کا آرڈر دینے کے بعد حذیفہ نے حائد کو غور سے دیکھا۔ اسے حائد کچھ الجھا سا لگا تھا۔ کیا ہوا ہے حائد؟ بالآخر اس نے پوچھ ہی لیا۔ حائد چند لمحوں کے لیے حذیفہ کو دیکھتا رہا۔ کیا حذیفہ کو بتا دینا درست تھا؟ اس نے لمبا سانس بھرا اور حذیفہ کو سب کچھ بتاتا چلا گیا۔ حذیفہ کی آنکھیں حیرت کے باعث پھیل گئی۔ اتنا سب کچھ ہو چکا تھا اور اسے خبر ہی نہیں تھی۔ اب میں کیا کروں؟ تو پہلی فرصت میں اس لڑکی کو ہاں کر دے۔ مگر کیوں؟ تو بس ہاں کہہ دے نا۔ وہ فائل کو ایک طرف رکھ کر بول رہا تھا۔ مگر میں تو اس سے محبت نہیں کرتا۔ اس کی بات پر حذیفہ نے اپنا سر تھام لیا۔ حائد آنکھوں میں الجھن لیے اسے دیکھ رہا تھا۔ دیکھ، یہ بات تو ہم دونوں جانتے ہیں نا، وہ تو نہیں جانتی۔ تو ٹھنڈے دماغ سے سوچ، وہ ایک بڑے خاندان کی لڑکی ہے۔ اگر اس نے کسی سے تمہاری شکایت کر دی تو تم مشکل میں پڑ جاؤ گے۔ حائد خاموشی سے اس کی بات سن رہا تھا۔ تم بس اس کے ساتھ اچھے تعلقات رکھو۔ اگر بات رشتے تک آ پہنچی تو ٹال مٹول کر دینا۔ بس 4 سال اور پھر اس کے تمہارے راستے الگ ہو جائیں گے۔ اس کی بات سنتا حائد شش و پنج میں مبتلا تھا۔ دل حذیفہ کی بات کی نفی کر رہا تھا جبکہ دماغ اس کے حق میں تھا۔ حذیفہ اس کے پرسوچ چہرے کو دیکھ رہا تھا۔ بالآخر دماغ جیت گیا اور دل دہائی دے کر رہ گیا۔ اسے ابھی اپنے خواب پورے کرنے تھے، ان محبتوں کے چکروں میں نہیں پڑنا تھا۔ اس نے اپنے دماغ کی بات مان لی تھی اور محبت دور کھڑے اسے دیکھ کر دکھ سے مسکرا دی۔ دنیا میں انسان کے 2 طرح کے دوست ہوتے ہیں، ایک وہ جو انسان کو تباہی سے بچانے کی ہر ممکن کوشش کرتے، اور دوسرے وہ جو خود اپنے دوست کو تباہی کے دھانے پر چھوڑ آتے۔ نہ جانے حذیفہ اب ان دونوں میں سے کون سی قسم کا دوست تھا۔